अस्सलामु अलैकुम। कोई भी बंदा जब दायरा इस्लाम में दाखिल होता है और अल्लाह की वहदानियत का इकरार कर लेता है तो उसके बाद उसके ऊपर कुछ फ़राइज़ आयद हो जाते हैं, जिनमें कि नमाज एक सबसे पहला और अहम फ़र्ज़ है। और इसके लिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ अल्फाज में इसकी अदायगी पर ज़ोर दिया है और इससे किसी भी सूरत छूट नहीं है। यानी ऐसी हालत के जिसमें इंसान हिलने जुलने के भी काबिल नहीं है तो वो लेट कर इशारे से भी अपने इस फरीज़े को अंजाम दे। हम सब लोगों का ये यकीन है, इस बात पर ईमान है कि नमाज जो है वो तमाम मुसलमान मर्दों और औरतों पर फ़र्ज़ है। एक अजीब सी बात है कि ये फ़रीज़ा जो हम बाकायदगी से अदा करते हैं दिन में 5 मरतबा, जिसको कि नमाज कहा जाता है, नमाज को सब लोग पढ़ते हैं। नमाज पढ़ने का हुक्म, नमाज पढ़ने की ताकीद, नमाज पढ़ने के लिए दर्स व तदरीस होती है और सवाल जवाब होते हैं महफ़िलों में। मज़े की बात यह है कि कुरान पाक में तो नमाज पढ़ने का हुक्म कहीं एक जगह पर भी नहीं है। कहीं पर अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि नमाज पढ़ो। है ना अजीब सी बात। तो फिर हम सारी उम्मत ये नमाज पढ़ने पर क्यों लगी हुई है? जब हम बचपन से ही अपने बच्चों के जहन में और उनके कानों में ये बात हर वक्त डालते रहेंगे, नमाज़ पढ़ना, नमाज़ पढ़ना, नमाज़ पढ़ना, तो डेफिनेटली वो पढ़ना लफ्ज़ जो है बस फिर वो पढ़ने तक ही रह गया। आज हमारी ये इबादत, जिसको कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये मोमिन की मेराज है, तो ये आज हमारी मेराज क्यों नहीं बनती? इसीलिए कि हमारे लाशऊर में बिठा दिया गया कि ये पढ़ने वाली चीज़ है। मतलब ये एक ऐसा अमल है कि पढ़ने से मुराद रीड हो गया। तो हम करते क्या हैं फिर कि मसल्ले पे खड़े हो गए और रीडिंग शुरू कर देते हैं, रीसाइटिंग उन आयात की जो हमने याद की भी होती हैं, रटी भी होती हैं। तो हम इसको नमाज पढ़ना कह देते हैं और समझते हैं कि हमारा ये फ़र्ज़ पूरा हो गया। पहले तो हम लफ्ज़ नमाज की तरफ आएँ। कुरान में तो ये लफ्ज़ ही नहीं है नमाज। इसको ट्रांसलेट किसने किया? बहुत जगह पर कुरान के खूबसूरत अल्फाज का तर्जमा करने वालों ने किसी हद तक बहुत माजरत के साथ मैं कहूँगी कि ज़्यादती कर दी है। यानी कुछ अल्फाज वो अपनी असल के साथ ही खूबसूरत लगते हैं, लेकिन उनका तर्जमा कर देने से उनकी तासीर, उनकी जो बुलंदी है उसमें फ़र्क आ जाता है। यही लफ्ज़ सलात के साथ हुआ है। असल में ये जो 5 वक्त हम अदा करते हैं, जो इबादत का हम पूरा एहतमाम करते हैं, ये सलात है। नमाज इसका फ़ारसी तर्जुमा है। पर्शियन में इसको नमाज कह दिया गया और सारी उम्मत जो है वो नमाज की तरफ लगी हुई है, जबकि असल लफ्ज़ सलात है। और जब हम सलात को सलात के मानों में देखेंगे तो वहाँ पे कुछ और ही रंग नज़र आएगा, कोई और ही मानी नज़र आएगा। लफ्ज़ सलात के मानी सल से निकला है और सल का मतलब है राबता, ताल्लुक़। अरबी की ये खूबसूरती है कि एक लफ्ज़ के सैकड़ों मानी निकल आते हैं, लेकिन हमने उस मानी को लेना है जो कि कुरान के उस मजमुआ व इबारत, उस खूबसूरत आयत के साथ ज़्यादा से ज़्यादा मैच करता है। तो जहाँ पर अल्लाह ताला ने राब्ते को कायम करने की बात की, वहाँ पर हमने तर्जमे में नमाज को पढ़ना कह दिया। कितना बड़ा तज़ाद हो गया, कितना बड़ा डिफरेंस आ गया अल्लाह के मतलूब में, अल्लाह के चाहने में और हमारे अमल में। अल्लाह चाह रहा है कि मेरा बंदा मेरे साथ जुड़ जाए, ताल्लुक़ जोड़ ले, राब्ता कायम कर ले, और हम हैं कि हम पढ़ने पे लगे हुए हैं। यही वो वजह है कि हमारी सलात जो है वो कोई तासीर नहीं रखती। सूरह माऊन में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हलाकत है उन नमाजियों के लिए, यानी नमाजी के लिए हलाकत है, बेनमाजी के लिए नहीं कहा गया। तो वो कौन सी नमाज है कि जो नमाज भी है और उसके बाद वो हलाकत भी है? तो वो ऐसी ही नमाज है कि जिसमें बेहद गफलत है, जिसमें कि अल्लाह के साथ ताल्लुक़ ही कायम नहीं है, जिसमें कि अल्लाह के जो मतलूब रिज़ल्ट्स हैं, जो अल्लाह ताला जिस अमल को, जैसे अल्लाह ताला चाह रहे हैं कि हम उस अमल को पूरा करें, वो हम कर ही नहीं रहे हैं, तो वो हमारे लिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो हलाकत है। तो हम इतने एहतमाम के साथ 5 वक्त जिस इबादत को करते हैं, वो खुदा न खास्ता हमारे लिए कहीं हलाकत तो नहीं बन रही है?
کیونکہ ہمیں اپنے اس عبادت کے اصل مطلب اور مفہوم کا ہی غلط پتہ ہے، تو بتائیں کہ ہم اس پریکٹیکل میں ہم اس میں تاثیر کہاں سے لائیں گے، اس کا وہ اینڈ رزلٹ وہ کیسے نکلے گا جو ہمارے اللہ کو چاہیے، جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں، جس کے سامنے ہم سجدہ ریز ہوتے ہیں. تو ہمیں تو سب سے پہلے اس عبادت کے معنی و مفہوم کا ہی پتہ نہیں ہے. تو اگر ہم اپنی اس محنت کے ساتھ ہونے والی عبادت، یہ چھوٹی عبادت نہیں ہے، جو لوگ پنجگانہ اس صلاۃ کی عبادت کے عادی ہیں وہ بھی بہت دفعہ اس کو جو ہے وہ محسوس کرتے ہیں کہ یہ آسان عبادت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن پاک میں فرما دیا ہے یقیناً یہ ذرا محنت طلب کام ہے، لیکن اتنی محنت کرنے کے بعد اگر رزلٹ ہی کوئی نہ مل رہا ہو، ہمیں کچھ حاصل ہی نہ ہو رہا ہو، تو کیا ہمیں اس پر رک کر سوچنا نہیں چاہیے؟ کیا ہمیں دوبارہ سے ان چیزوں کو سمجھ لینا نہیں چاہیے؟ کہ ہمیں وقت نہیں لے لینا چاہیے، بجائے کہ عادت کے رکوع اور سجدے کرتے جائیں اور اس کو ٹکریں مارنا کہہ سکتے ہیں، کہ جس میں نہ ہمیں معنی کا پتہ، نہ مفہوم کا، اور نہ وہ ہماری اوپر کوئی تاثیر پیدا کر رہی ہے. تو اس میں پرابلم کہاں ہے؟ ہمیں اس پرابلم کو دیکھ لینا چاہیے. یعنی کہ ہمیں صلاۃ مومن کی معراج ہے، ہمارے لیے تو وہ نہیں بن رہی، اور نماز جو ہے وہ برائیوں سے روکتی ہے، ہمیں تو نہیں روک رہی. کیوں نہیں روک رہی؟ اس بہت ساری وجوہات میں سے ایک وجہ میں نے آج آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہے کہ سب سے پہلے ہمیں اس فرض عبادت کے معنی اور مفہوم کا تو ٹھیک سے پتہ ہو. اللہ تعالیٰ نے ہم سے طلب کیا ہے، چاہا ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ تعلق جوڑ لیں. تو جب ہم جائے نماز پر کھڑے ہوتے ہیں تو بتائیں ہم میں سے کتنوں کا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے ہمیں اپنے ذہنوں میں یہ بات کلیئر کرنی ہے، اپنے ذہنوں میں یہ بات بٹھا لینی ہے کہ صلاۃ جو ہے وہ پڑھنے والی چیز نہیں ہے، صلاۃ قائم کرنے والی چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے بار بار ذکر کیا ہے اقیموا الصلاۃ، یعنی صلاۃ کو قائم کرو. کہیں پر یہ نہیں کہا کہ نماز کو پڑھو. دیکھیے ترجمے میں اتنے بڑے فرق کے ساتھ ہماری عادات میں بھی فرق آ گیا، ہمارے سمجھنے میں، ہمارے فہم میں، ہمارے شعور میں، وہ ادائیگی جب ہم کرتے ہیں اس میں فرق آ گیا. آج سے اگر ہم اپنی زندگیوں میں یہ عہد کر لیں کہ ہم نے اپنے گھروں میں نماز پڑھنا جیسے لفظ کو نکال ہی دینا ہے، ہمیں نماز نہیں پڑھنی، ہمیں صلاۃ قائم کرنی ہے، ہمیں صلاۃ قائم کرنی ہے، ہمیں ربط قائم کرنا ہے، ہمیں تعلق قائم کرنا ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ. تو آپ یقین مانیے کہ ہماری اس عبادت میں لذت آ جائے گی، خشوع و خضوع آ جائے گا، تاثیر آنے لگے گی. اور آج اگر ہم اپنے چھوٹے سے بچے کو جب اس کو بسم اللہ اور کلمہ سکھانا شروع کرتے ہیں، اس کی پریکٹس میں یہ بات شروع کر دیں کہ نماز جیسا کوئی لفظ اس کو متعارف ہی نہ کرائیں، اس کو کہیں کہ یہ صلاۃ ہے. اور صلاۃ کا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جو حکم دیا ہے اس کو وہ بتایا جائے کہ صلاۃ اللہ تعالیٰ نے قائم کرنے کے لیے ہم پر فرض کی ہے. اور صلاۃ کیسے قائم ہوتی ہے؟ کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑ جائیں. اب اس سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیسے کیا جائے. دیکھیے اس میں 2 ٹپس ہیں میرے پاس. ایک تو یہ کہ صلاۃ میں جتنی بھی آیات ہم پڑھتے ہیں اس وقت اپنی عبادت کی حالت میں، ان سب کا ہمیں ہماری زبان میں ترجمہ ازبر ہونا چاہیے. زبان سے ہمارے عربی چل رہی ہے تو دماغ ہمارا اس کا پورا ہماری اپنی مدر لینگویج میں اس کو ٹرانسلیٹ کر رہا ہو، ایک ایک لفظ کو ہم سمجھ کر ایک ایک ایکشن کر رہے ہوں. زبردست تاثیر آ جاتی ہے عبادت میں. ذہن ہمارا ہٹ جاتا ہے، ترجمہ بعض اوقات اچھی طرح ازبر ہوتا ہے، اس کے باوجود بھی پریکٹس نہیں ہے ہمیں ایک نقطے کے اوپر توجہ مرکوز کرنے کی. یکسوئی نہیں ہوتی ہے. یکسوئی پیدا ہونا، ایک نقطے پہ مرکوز ہو جانا، توجہ کو ایک جگہ پہ جکڑ کے رکھنا، اس کے لیے بیسٹ پریکٹس مراقبہ ہے. ہم اگر مراقبہ کرنے کو اپنی زندگی میں عادتاً شامل کر لیں گے، اس کی ہمیں پریکٹس ہو جائے گی ڈیلی بیسس پر، تو پھر سب سے بہترین اثر، سب سے جو پہلے اثر ہوتا ہے وہ ہماری صلاۃ پر ہوتا ہے. ہماری توجہ ہوتی ہے پوری کی پوری کہ ہم اللہ کے حضور کھڑے ہیں، ہم اللہ کے حضور یہ کلمات ادا کر رہے ہیں، اللہ کے ساتھ ہمیں تعلق جوڑنا ہے. بار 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 اگر ہم اس چیز کو ہمارے اندر یہ ریپیٹیشن ہوتی جائے گی کہ ہمارے سامنے جو ہستی ہے جس کے لیے ہم کھڑے ہیں، دنیا تیاگ کے، سب کچھ چھوڑ کے، ہم ایک صاف ستھرے کپڑے کے ٹکڑے پہ کھڑے ہو کے کسی کو رکوع کر رہے ہیں، کسی کو سجدہ کر رہے ہیں، وہ کون ہے؟ وہ ہمارا اللہ، ہمارا الہ جو وحدہ لا شریک اس عبادت کے لائق ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے. ہم ترجمہ ہمارے ذہن میں ہے،
یکسوئی کی ہمیں عادت ہے، تو بتائیے بھلا پھر صلاۃ بہترین طور پہ قائم ہوگی کہ نہیں ہوگی؟